बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स, आप देख रहे हैं न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज मैं दो तीन अहम बातें करूंगा, खबरें हैं, और एक तो सदर ममलकत के हवाले से कि वो अब मज़ीद क्या करने जा रहे हैं। सदर आरिफ अलवी, कल भी हमने उसके ऊपर बात की थी, लेकिन फॉलो अप के तौर पर कुछ और इन्फॉर्मेशन थी जो कि आपके साथ शेयर करनी है। दूसरा, जो क्रैकडाउन शुरू किया गया है उसके ऊपर बात करना बहुत ज़रूरी है। को डॉलर माफिया, चीनी माफिया, और उसके बाद फिर आप जो है ये जो एक कार्रवाई शुरू कर दी गई है जो बिजली चोरों के खिलाफ भी बड़े पैमाने पर पूरे मुल्क के अंदर जो है वो क्रैकडाउन का ऐलान किया गया है, क्योंकि मुल्क के अंदर तकरीबन कोई 590 अरब रुपए की जो बिजली है वो चोरी हो रही है। और आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की है जो हमारे निगरान वज़ीर तवानाई हैं मोहम्मद अली, उन्होंने, और जो मुर्तज़ा सुलंगी उनके साथ, उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो इंकशाफात सामने आए वो भी आपके सामने लाना बहुत ज़रूरी है। इसमें उन्होंने वाज़ेह तौर पर ये कहा कि जो बिजली चोरी के केसेस हैं, इन केसेस को सुनने के लिए अब जो है वो खुसूसी अदालतें बनाई जा रही हैं, और ये ऑर्डिनेंस की सूरत में बनेगी। ज़ाहिर असम्बली इस वक्त नहीं है, तो ये ऑर्डिनेंस ही फिर वो जारी होगा, और खुसूसी टास्क फोर्स भी उसका क्या भी अमल में जो है वो लाया जाएगा। अब जो 590 अरब रुपए की सालाना बिजली चोरी होती है, इसमें इस्लामाबाद, लाहौर, गुजरावाला, फैसलाबाद और मुल्तान, इनकी जो बिजली तकसीम कार कंपनियां हैं, यहाँ पे बिजली चोरी का जो शरह है या वो कम है, और वहाँ पे तकरीबन कोई 100 अरब रुपए की बिजली चोरी होती है। जबकि ये जो इलाके हैं, ख़ास तौर पर पेशावर, हैदराबाद, सखर, कोयटा, कबायली इलाका जात और आज़ाद कश्मीर, वहाँ पे जो बिजली तकसीम कार कंपनियों का नुकसान है वो 490 अरब रुपए है। यानी कि मजमूई बिजली चोरी 590 और उसमें 490 जो है वो ये नुकसान है। आप ये अंदाज़ा कर लें, वो सिर्फ इन इलाकों में है। और इनकी जो बिलिंग है 737 अरब की बिलिंग में से 737 अरब रुपए की बिलिंग है, 490 अरब रुपए का नुकसान है। वो मेरे आपसे पूरा होता ना फिर। तो ये भी उन्होंने कहा कि जो बिजली चोरी हो रही है और बिलों की अदायगी जो लोग नहीं करते, जब तक ये ऐसा नहीं होता, बिजली चोरी ख़त्म नहीं होती, बिलों की अदायगी 100% नहीं होती, उन्होंने कहा कोई सस्ती बिजली नहीं है। अंगूठा दिखाया उन्होंने कहा कोई नहीं, बिल्कुल दौड़ जाओ। ये उन्होंने कहा कि बिल्कुल हम बिजली नहीं दे सकते, सस्ती नहीं कर सकते। यानी कि जो चोर हैं उनका भी हमें ही भरना पड़ेगा। तो अब देखिए ना कि वहाँ पे जो 3000 अरब रुपए सालाना बिलिंग है 5 डिस्कोज में, जिसका मैंने नाम लिया, लाहौर, गुजरावाला, फैसलाबाद, इस्लामाबाद और मुल्तान, इनमें 3000 से ज़्यादा बिलिंग है और 100 अरब का नुकसान है। उधर 737 की बिलिंग है और 490 का नुकसान है। आप अंदाज़ा करें क्या करे बंदा। वो फिर मेरे से, आपसे जो लोग बिल देते हैं, हमारा क्या कसूर है कि हमें भी उसी तरीके से आप निपटें। ये मामला जो है, तो इसी वजह से आज उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म ने भी ये अहकाम जारी कर दिए हैं कि बिजली चोरों के ख़िलाफ़ मुल्क गिर जो क्रैकडाउन है वो शुरू किया जाए, बिल इम्तियाज़ किया जाए। फैक्ट्रियाँ हैं, घर हैं, कमर्शियल इलाका जात है, और ये बिजली चोरी जो है ना, ये जो बिजली तकसीम कार कंपनियों के जो मुलाजमीन हैं, जिनको अभी भी हम वापडा के मुलाजम समझते हैं, हालांकि वो बिजली तकसीम कार कंपनीज़ के मुलाजमीन हैं, तो वो इसमें बाकायदा तौर पर मुलव्वस हैं। उनकी मिली भगत के बगैर ऐसा हो ही नहीं सकता कि जनाब बिजली चोरी जो है वो हो जाए। तो अभी इन्होंने ये भी कहा है कि जो जहाँ पे बिजली की चोरी 30 से 60% है, वहाँ पर जो डिस्कोज की मैनेजमेंट है, बिजली तकसीम कार कंपनियों की मैनेजमेंट है, वो कहा जा रहा है कि प्राइवेट सेक्टर निजी शोबे को दे दी जाए। और जिस तरह मैंने कहा कि बिजली चोरी के केसेस सुनने के लिए स्पेशल अदालतों के क़याम के ऊपर भी गौर किया जा रहा है, ये भी बड़ा जो है वो ज़रूरी है।
اور یہ بھی انہوں نے کہا ہے کہ جو اس میں جب تک بھی بجلی، جس طرح میں نے کہا کہ یہ نہیں ہو جاتا، اس وقت تک انہوں نے کہا کہ کوئی ہم کسی کو فری بجلی جو ہے وہ نہیں دی جا سکتی، اور ہر علاقے میں جو بجلی چوری ہونے کی جو شرح ہے وہ مختلف ہے۔ تو یہ 590 ارب کی بجلی کو چوری کو رکوانا ایک مشکل ہدف ہے، لیکن انہوں نے کہا کہ جب تک یہ ہدف حاصل نہیں ہوتا تو پھر انہوں نے کہا کہ جناب یہ کسی صورت بھی ریلیف نہیں مل سکتا۔ اور جو بجلی چوری میں افسران ملوث، ان کے لیے بھی انہوں نے کہا کہ ہم نے الیکشن کمیشن کو ان کی فہرست بھجوا دی ہے کہ جو بھی ہے وہ وہاں پہ جو بجلی چوری میں ملوث افسران ہیں ان کے الیکشن کمیشن جو ہے وہ تبادلے کر دے۔ ابھی ہم خبر کا دوسرا حصہ آپ کے سامنے لاتے ہیں۔ اچھا جی، جو دوسرا حصہ ہے اس خبر کا، آج کی معلومات کا، وہ ایوان صدر میں ہونے والا سکون ہے کہ وہ سکون اس وجہ سے میں کہہ رہا ہوں کہ کافی ہلچل تھی گزشتہ دنوں، اور ٹرائیکا کی ملاقات ہوئی، 2 عسکری شخصیات اور صدر مملکت، گلے شکوے ہوئے، وہ کل بھی میں نے آپ کو بتایا، لیکن اب انفارمیشن یہ ہے کہ صدر مملکت جو ہے وہ مان گئے ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ اپنی عہدے کی آئینی مدت 9 ستمبر کو جو پوری ہو رہی ہے اس کے بعد بھی کام جاری رکھنا چاہتے ہیں، اور اگر کسی مرحلے کے اوپر انہوں نے سوچا کہ وہ سبکدوش ہونا چاہتے ہیں، عہدہ چھوڑنا چاہتے ہیں، تو وہ آگاہ کر دیں گے۔ اس کے بعد پھر چیئرمین سینٹ جو ہیں وہ قائم مقام صدر بن جائیں گے۔ تو ابھی انہوں نے کہا کہ فی الحال ان کا کوئی ارادہ نہیں ہے۔ تو دوسرا، الیکشن کے حوالے سے جو چیزیں ہیں وہ آپ کو بتانا بہت ضروری ہے کہ مقتدر حلقے اور جو بعض شخصیات جو تھی وہ ان سے ملی تھیں، تو الیکشن کمیشن کے حکام سے بھی ملاقاتیں وغیرہ ہوئیں، تو انہوں نے بھی یہ کہا ہے کہ آپ جو ہے وہ الیکشن جتنی جلدی ممکن ہو سکے کروائیں۔ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کی بھی خواہش ہے کہ دسمبر میں الیکشن ہو جائیں، تو الیکشن کمیشن والے جنوری کی بات کر رہے ہیں، تو اس کے اوپر بھی بات چیت ہو رہی ہے کہ کیا دسمبر کے آخر میں ممکن ہے الیکشن۔ اگر 30 نومبر تک حلقہ بندیاں مکمل ہو جاتی ہیں تو دسمبر میں الیکشن کروا دیے جائیں۔ اس کے اوپر بھی غور و خوض کا جو سلسلہ ہے وہ جاری ہے۔ تو اس کے ساتھ ساتھ یہ بات بھی آپ کو بتانا ضروری ہے کہ کچھ لوگ یہ افواہیں پھیلا رہے ہیں کہ جو موجودہ عسکری قیادت ہے یہ اپنے اقتدار کو طول دینا چاہتے ہیں، اقتدار میں آنا چاہتے ہیں، مارشل لا لگانا چاہتے ہیں، یا نگران سیٹ اپ کو لمبا کرنا چاہتے ہیں۔ ایسی کوئی بات نہیں۔ انہوں نے کہا جو بھی آئین اور قانون ہے، ہماری سب سے بڑی بات یہ ہے کہ صاف اور شفاف الیکشن ہو، جو بھی حکومت میں آیا ملک کو آ کر جو ہے وہ مسائل سے نکالے۔ جاتے جاتے ایک امپورٹنٹ بات، آج یوم دفاع ہے، ہم ان شہداء کو سلام پیش کرتے ہیں، سلوٹ پیش کرتے ہیں جنہوں نے اس ملک کی خاطر قربانیاں دی ہیں، اس ملک کے دفاع کی خاطر قربانیاں دی ہیں، اور شہداء کے لواحقین کو بھی ہم سلام پیش کرتے ہیں کہ ان کے جو عزیز و اقارب جو مختلف عہدوں پر تھے، فوج میں تھے، پولیس میں تھے، لا انفورسمنٹ ایجنسی میں تھے، انہوں نے ہمارے امن اور سکون کی خاطر یہ قربانیاں دی ہیں، تو ان کو بھی جو ہے ان کے ورثہ بھی خراج تحسین کے جو ہے وہ مستحق ہے۔ ہمیں ان کو نہیں بھولنا چاہیے، ان کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے۔ یہ ہمارے لیے قربانیاں دے رہے ہیں۔ فوج کے اوپر، اداروں کے اوپر تنقید کرنا بڑا آسان ہوتا ہے، لیکن جو بندہ ہماری خاطر، ہمارے امن اور سکون کے لیے بارڈر پہ کھڑے ہو کر گولیاں کھاتا ہے، اپنے سینے پہ کھاتا ہے، اس ملک کی خاطر کھاتا ہے، اور جہاد فی سبیل اللہ ان کا ماٹو ہے، شہادت کے رتبے پہ فائز ہونا ان کے لیے فخر کی بات ہے، ہم ان کے اوپر تنقید کریں، ان کی تنصیبات پہ حملہ کریں، تو پھر ان کے جو ورثہ ہیں ان کو کتنا نقصان پڑتا ہے، ان کا کتنا دکھ ان کو پہنچتا ہے۔ تو یہ سارے ہمیں سوچنا چاہیے، پاکستان کا سوچنا چاہیے۔ پاکستان ہے تو ہم ہیں، اور یہ جو لوگ ہیں، یہ جو ہمارے لیے قربانیاں دے رہے ہیں، 1 لاکھ سے زیادہ سویلین اور لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے لوگ یہ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں اب تک جو ہے وہ شہید ہو چکے ہیں۔ 8-10 ہزار تو اس میں جو ہے وہ ہمارے سیکورٹی فورسز کے جوان اور افسران ہیں، تو بلا امتیاز وہ قربانیاں دے رہے ہیں۔ ہمیں ان کی قربانیوں کو رائے گاہ نہیں جانے دینا چاہیے، ہمیں ان کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے۔ وہ پاکستان کے لیے لڑ رہے ہیں، پاکستان کے لیے جانیں دے رہے ہیں، دہشت گردی کا مقابلہ کر رہے ہیں، اور ایسے اداروں کے اوپر جو تنقید ہے وہ نہیں کرنی چاہیے۔ افواج پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔